शुरू करें थोड़ा सा कर जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जनाब सुहेल खान आफरीदी साहब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के रूबरू पेश हुए। उन्हें एक नोटिस आया था जिसमें उनको असालतन पेश होने की हिदायत की गई थी। वज़ीर आला साहब ने कानून की इताअत की। हमारे जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हों इलेक्शन के हवाले से, इस मुल्क में जो इस वक्त फ़िज़ा है, जिस तरह से अवाम के वोट के साथ मामला किया जा रहा है, हम उस हवाले से अपना भरपूर बयानिया रखते हैं और एक वाइट पेपर हरीपुर के हवाले से भी जल्द शाया करेंगे। लेकिन हम किसी को ये मौका नहीं देंगे कि ये कहा जाए कि हमने कानून की इताअत नहीं की। जो भी कानून का लफ्ज़ है हम उसकी इताअत बहरहाल करेंगे। कानून की रूह एक और चीज़ है। हम रूह को भी टटोलते रहेंगे, ढूंढते रहेंगे कि इस मुल्क में कानून की कोई रूह बाकी है या सिर्फ लफ्ज़ बाकी हैं। आज हमने, हमारे वकील साहब अली बुखारी साहब ने इलेक्शन कमीशन के सामने एतराज़ात रखे इस हवाले से कि दीगर लोग जो इस इलेक्शन में सूबा खैबर पख्तूनख्वा में जाकर गुफ्तगू करते रहे, पंजाब से जाके जो वहाँ गुफ्तगू हुई, उस हवाले से जो हमारी दरख्वास्तें हैं उनको आज समाअत के लिए नहीं लगाया गया। तो हमारी इस्तदा है कि हर फरीक के साथ एक किस्म का सलूक हो। ये नहीं हो सकता कि वज़ीर आला साहब के किसी जुमले को सियाको सबाक से हटकर उठाया जाए और उन पे इल्ज़ाम लगा दिया जाए। हमारा मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने किसी को कोई धमकी नहीं दी गैर कानूनी नौइयत की। ये वज़ीर आला का फ़र्ज़ है कि अपने सूबे के अफसरान को तंबीह करें कि उनका काम है कानून और आइन के मुताबिक काम करना। अगर कोई कानून और आइन से हट कर काम करेगा तो उसके खिलाफ आइन और कानून के तहत तादीबी कार्रवाई वज़ीर आला का हक है, बल्कि वज़ीर आला का फ़र्ज़ है। इससे ज़्यादा वज़ीर आला साहब ने कुछ नहीं कहा। हम अपना तफसीली जवाब इलेक्शन कमीशन में दायर करेंगे और उसमें तमाम तफसीलात सामने होंगी। लिहाजा जो इल्ज़ाम लगाया गया है वज़ीर आला साहब पर वो बिल्कुल बेबुनियाद है। ये भी हमने इलेक्शन कमीशन को बताया कि इसी नौइयत की एक दरख्वास्त सूबा खैबर पख्तूनख्वा में भी ज़ेर समाअत है। वहाँ की इलेक्शन कमीशन की इंतज़ामिया ने भी एक नोटिस दे रखा है। दो जगह पे एक ही हवाले से कार्रवाई नहीं चल सकती। ये तमाम कानूनी नुकात हैं, लेकिन मोटी बात यह है कि वज़ीर आला साहब ने किसी को कोई धमकी नहीं दी। कानून के हवाले से बात करना, ये कहना कि कानून पर अमल करो वरना तुम्हारे खिलाफ कार्रवाई होगी, ये कोई धमकी नहीं है। किसी सूरत भी इलेक्शन के अमल में दखल अंदाजी नहीं की गई। वज़ीर आला साहब हरीपुर गए तक नहीं। तो इंशाअल्लाह इस मरहले से भी हम सुरखरू होंगे। आइंदा के लिए वज़ीर आला साहब की असालतन हाज़िरी को ख़त्म कर दिया गया है। आइंदा वज़ीर आला साहब को यहाँ पेश होने की ज़रूरत नहीं है। तो बाकी बात मैं चाहूँगा कि हमारे दोस्त अली बुखारी साहब करें, फिर वज़ीर आला साहब बात करेंगे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफसीली बात सलमान अकरम राजा साहब कर चुके हैं और जो सारी प्रोसीडिंग्स थी वो भी आपको बता चुके हैं सलमान अकरम राजा साहब। इसके अलावा हमने जो 2 पॉइंट्स लिए कि मेंटेनेबिलिटी को पहले डिसाइड करें कि आया आपने ये आर्टिकल 218 सब क्लॉज 3 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन आपने ये टेकअप किया है, और अगर यही चीज़ 234 इलेक्शन एक्ट के तहत आरओ या डीआरओ या जो डीएमओ वहाँ पर बने हुए थे हरीपुर के, उन्होंने टेकअप कर लिए हैं, तो पहले ये डिसाइड करेंगे कौन सुनेगा। वहाँ भी 28 की तारीख रखी हुई है उन्होंने फॉर जवाब। और जो दूसरी चीज़ हमने उनसे कही कि हमारी एप्लीकेशन जो वहाँ पर और कैंडिडेट्स थे, जो सो कॉल्ड रिटर्न कैंडिडेट जिसको बनाया गया उसके खिलाफ आई हुई हैं, जिसके अंदर यूएसपी पंजाब की वज़ीर आला, उनके हस्बैंड के बहुत ज़्यादा तकारीर और उनके जितने भी बाकी सारे जो लवाजमात उन्होंने वहाँ पर किए उनकी तफसील भी दी गई थी, जिसके ऊपर उन्होंने नेक्स्ट डेट हमें दी। और अब हमने मेंटेनेबिलिटी और रिप्लाई बोथ सबमिट करने हैं। साथ उन्होंने सीएम साहब की एग्जाम्पशन जो है उसको भी मुस्तस्ना करार दे दिए गए। थैंक यू जी वज़ीर आला साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तमाम टेक्निकल और कानूनी बातें हमारे वकला ने की। मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि मैं
کیونکہ جو نوٹس مجھے ملا ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے اس میں بھی یہ لکھا گیا ہے کہ میں نے جو تقریر کی وہ ایبٹ آباد حویلیہ میں کی، اور دوسری بات کہ وہاں پر میں نے جو ہے آئین اور قانون کے دائرے میں کارروائی کا کہا ہے، اور میں نے پوری تقریر میں وہ سٹارٹ میں نے اس طرح لیا کہ اگر الیکشن میں دھاندلی ہوئی تو پھر ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی. تو میرے خیال میں یہ غلط بات نہیں ہے، اور انشاءاللہ باقی جو چیزیں ہوں گی وہ ہمارے وکلاء دیکھیں گے، اور قانون کے مطابق جو ہے ہم آگے جائیں گے انشاءاللہ تعالی. شکریہ. اچھا، اس پر جو مجھے اطلاع ملی ہے ہمارے پاکستان تحریک انصاف ہری پور کی طرف سے کینڈیڈیٹس کی طرف سے، جو پریزائڈنگ آفیسرز تھے وہ ہمارے گورنمنٹ خیبر پختونخوا کے تھے، انہوں نے فارم 45 ہر طرح کی پریشر کے باوجود جاری کیا. آر او جو ہے چونکہ وہ الیکشن کمیشن کی طرف سے تھا، اور وہاں پر جو آر او آفس کے اندر سیکیورٹی تھی وہ بھی فیڈرل گورنمنٹ کے ادارے تھے. تو انشاءاللہ میں نے سلمان اکرم راجہ صاحب کو بھی بول دیا ہے کہ وہ ایک کمیٹی بنائے پی ٹی آئی کی، اور وہ مجھے رپورٹ کرے کہ کہاں پر جو ہے صوبائی حکومت کی طرف سے اگر فرض کریں، کیونکہ مجھے تو رپورٹ نہیں ہوا، اگر فرض کرے رپورٹ ہوتا بھی ہے نیچے کی طرف سے تو ان کے خلاف جو ہے قانونی کارروائی کی جائے گی. ون بائی ون ماضی میں الیکشن کمیشن پہ تنقید کرتے رہے، آج آپ الیکشن کمیشن کے سامنے پیش ہوئے، تو کیا آپ کو امید ہے کہ آپ کو یہاں سے انصاف ملے گا؟ امید لے کے ہیں یا صرف فارمیلٹی کے لیے؟ دیکھیں، پاکستان تحریک انصاف ہمیشہ سے جو ہیں پالیسیز پر تنقید کرتے آئی ہے. الیکشن کمیشن ہو یا کوئی اور ادارہ ہو، وہ سب ہمارے لیے جو ہیں قابل احترام ہے اور ہم ان کا احترام کرتے ہیں. لیکن کچھ پالیسیز جو عوام کے نقصان میں عوام کو نقصان دیتی ہو، ملک کو نقصان دیتی ہو، اس پر پہلی بھی تنقید کی ہے اور انشاءاللہ اس کے بعد بھی کریں گے. ایک منٹ. جی نہیں، ہم تو جواب فائل کریں گے، بس جواب فائل کریں گے. ہم جواب فائل کریں گے. نہیں، کوئی غلطی نہیں ہوئی، ہم جواب فائل. جی، غلطی تو نہیں ہوئی اور ہم جواب فائل کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اس کے بعد دیکھیں گے. یہ بتائیے گا کہ آپ قانون کی جی، وہ جو امیجز اور ثبوت آئے ہیں تو اس میں کلیئر دکھائی دے رہا ہے کہ فارم 45 پر پولنگ ایجنٹس کے سائن بھی ہے اور پریزائڈنگ آفیسرز کے سائن بھی ہیں. پولنگ ایجنٹس جو ہیں دونوں کینڈیڈیٹس کے تھے، ایک کی بھی تھے دوسرے کی بھی تھے، ان کے سائن موجود ہیں. لیکن جو آر او آفس سے ٹی وی پر جو فگرز آ رہی تھی تو اس میں فرق ہے. سہیل آفریدی صاحب، یہ بتائیے گا کہ آپ کی جارحانہ پالیسیز اسی طرح جاری رہیں گی؟ عمران خان کی رہائی ایک طرف ہے، دوسری طرف آپ الیکشنز آ رہے ہیں، تیسری طرف گورننس ہے، تو آپ کی ترجیحات کیا ہیں؟ مستقبل میں لوگوں کو کیسے سیٹسفائی کریں گے اپنے صوبے کے، جبکہ دوسری جانب مریم نواز دن رات ڈیولپمنٹ کا کام کر رہی ہیں؟ اچھا، سب سے پہلے تو ہماری کوئی بھی اننگ جارحانہ نہیں ہے. تمام اننگز ہمارے جو ہیں آئینی اور قانونی ہے، اور آئین اور قانون کے مطابق جو ہیں ہم حق اور سچ بات کر رہے ہیں. کسی کو جارحانہ لگ رہا ہے، کسی کو تلخ لگ رہا ہے، تو انشاءاللہ تعالی ہم آئین اور قانون کے مطابق بات کریں گے. جی یار، اس نے جو ہے فل ٹاس دیا ہے، چکا مارنے دو یار. اچھا، دوسری بات جو پنجاب کی وزیر اعلیٰ وہاں پر کر رہی ہے، تو میں اپنے تمام میڈیاز کے لوگوں سے کہتا ہوں، بار بار کہتا ہوں کہ ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم وہاں ترقی کریں، تو ہمارے ساتھ امتیازی سلوک نہ کیا جائے. جو 3000 ارب روپے سے زیادہ ہمارا وفاق پر واجب الادا رقم ہے وہ ہمیں دیں، تاکہ وہاں پر جو ہے ہم مزید ترقی کریں. وہاں پر ترقی ہو رہی ہے، اسی وجہ سے خیبر پختونخوا کی عوام تیسری دفعہ جو ہے وہ عمران خان کو ووٹ دے رہی ہے. 26 نومبر بھی ہے، بتائیے گا کہ تیاریاں کیا ہیں اور تحریک کا جو آغاز کرنے جا رہے ہیں اس حوالے سے بتائیے گا. وہ جو ہے سلمان اکرم راجہ صاحب سے ابھی میری بات ہو رہی تھی، تو وہ میرے خیال میں اناؤنس کرنے لگے ہیں 26 تاریخ کے حوالے سے. تو جو پارٹی ڈیسائیڈ کرے گی انشاءاللہ اس کے مطابق جو ہے ہم کریں گے، اور آلریڈی جو ہے ڈیسائیڈ بھی ہے 26 صحیح صاحب نے بھی اعلان کیا ہے. اوپننگ بیٹسمین قرار دیا گیا تھا، ابھی تک یہ آپ ڈیسائیڈ نہیں کر سکے کہ آپ T20 کے ہیں، سپر 6 کے ہیں، ون ڈے کے ہیں. بس کافی ہے. یہ عمران خان کی رہائی کے لیے آپ کب تک تحریک چلائیں گے؟ علی امین گنڈا پور صاحب پر پارٹی کے جتنے مرضی اعتراضات، لیکن وہ تحریک چلاتے رہے. تحریک ہماری بھی چل رہی ہے اور یہ انشاءاللہ تعالیٰ آگے بھی جائے گی اور آپ کو نظر آئے گا. بہت شکریہ، عوامی پریشر مجھ پر نہیں، ان پر ہے.